बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इमाम नबवी के मुताबिक आपने जो इस किताब को सही बुखारी को जो मुकम्मल नाम दिया है, उस मुकम्मल नाम की हम तशरीह कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि उस नाम के अंदर उन्होंने क्या क्या अल्फाज जो हैं वो बताए हैं। वो था अल जामे अस्सही, पहले लेसन में मैंने आपको ये सारा बता दिया था। अल जामे अस्सही अल मुख्तसर, ये तीनों चीज़ें आप जान चुके हैं। अल जामे किसको कहते हैं बताया था, वो जो 8 अब्वाब पे मुश्तमिल होती है वो किताब। और अस्सही का भी आपको बता दिया था, अल मुख्तसर का कल बता दिया था। आज मैं आपको बताती हूँ अल मुस्नद, ये जो नाम है ना इस किताब का, इसी किताब का नाम है ना अल मुस्नद। मुस्नद, तो ये देखिए कि अल मुस्नद किस किताब को कहते हैं। हाँ, आगे भी इसका नाम है ना, मिन उमूर रसूलिल्लाहि व सुननिही व अय्यामिही। तो आज हमारा आज का जो टॉपिक है ना, इसके मतलब वो है अल मुस्नद। अल मुस्नद, अब इन चीज़ों को आप दिलचस्पी लेके पढ़ें, इनको मुश्किल समझ के तो आप इनको ऊपर से ना गुजार दें। ये बहुत ज़रूरी हैं, बहुत दिलचस्प बातें हैं और दीन में इनको इस समझ बूझ रखना नहायत ज़रूरी है। मुस्नद को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए सनद क्या है और मतन क्या है। हर हदीस जो है वो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। हर हदीस 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। ये देखें, जैसे यहाँ पे ये लिखा है ना, हज़रत उमर बिन खत्ताब से रवायत है, उन्होंने फरमाया ये है आपकी सनद या रवायत। और फिर उसके बाद अगला, और मेरा यहाँ से हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत बारी बार, एक दिन वो आता और एक दिन मैं, जिस दिन मैं आता था। ये जो लफ्ज़ हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए हैं, इसको हम कहते हैं मतन। अब ये इसके इस्तिलाही और लुग़वी मानी दोनों समझें। जो मतन है, जो सनद है, सनद पहले आएगी ना, मतन बाद में आएगा। सनद इसका जो लुग़वी मानी है, जो इसका लफ्ज़ी मानी है, वो है रास्ता, रास्ता। और मतन कहते हैं उभरे हुए मुकाम को। गोया सनद वो रास्ता है जिससे हम मतन, जो उभरा हुआ मुकाम है, वहाँ तक पहुँचते हैं। लेकिन इसमें इस्तिलाह में सनद से मुराद वो रवायत, वो सहाबी की कौल जो कि उसने कहा और फिर हम मतन तक, हदीस के मतन तक हम पहुँचे। अब इसमें एक और बात आपको बतानी पड़ेगी, यानी ये मुस्नद वो होगी, मुस्नद उस किताब को कहते हैं, मुस्नद उस किताब को कहते हैं जिसमें तमाम मरफू अहादीस दर्ज हों। गोया बुखारी शरीफ का नाम अल मुस्नद क्यों है कि इसमें बुखारी साहब ने तमाम मरफू अहादीस दर्ज की हैं। अब आपको बताना पड़ेगा मरफू किसको कहते हैं। मरफू, जैसा कि आपने देखा कि ये जो है वो रिफ़त से है। रिफ़त किसको कहते हैं? बुलंद मुकाम, यानी मरफू आला दर्जे की, बुलंद दर्जे की अहादीस जो हैं सिर्फ वो बयान की हैं, और वो जिनकी सनद मुत्तसिल है, जिनकी सनद मुत्तसिल है, बीच में कोई रावी टूटा नहीं है, बल्कि इत्तिसाल के साथ, मुकम्मल वसल के साथ, इत्तिसाल के साथ मतवातर जो सनद आ रही है, उसको कहते हैं आप, ये जो है मरफू हदीस। अभी आपने आज कितनी चीज़ें सीख ली? मुस्नद, सनद, मतन, मरफू हदीस। ठीक है, ये चीज़ें आज आपने सीखी हैं। इनको ये सीखनी आपके लिए बड़ी ज़रूरी है, दिलचस्पी के साथ सीखें। ये तेरे हबीब की बात है, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं। और अभी इस इल्म में बहुत कुछ बताने वाला है, बहुत कुछ इस इल्म के अंदर बताने वाला है। अब हदीस आपको पता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फेल, तकरीर, और कौली हदीस, फेली हदीस, तकरीरी हदीस। कौली वो है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फेली वो है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करके दिखाया, तकरीरी वो है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुआ काम, लेकिन आपने उसमें खामोशी इख्तियार की, कुछ नहीं बताया। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का असल मकसद जो है अहादीस मरफूआ मुत्तसिला बयान करना है। क्या मतलब है इस मुस्नद का? मुस्नद का क्या मतलब है? ये इमाम बुखारी की तसनीफ़ जो है, इसको मुस्नद का नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि इसमें बुखारी साहब ने तमाम अहादीस मरफूआ मुत्तसिला बयान की हैं। और मरफू हदीस कौन सी होती है? वो जिसकी सनद सहाबा कराम तक पहुँचे। मरफू हदीस कौन सी है?
وہ حدیث جس کی سند صحابہ کرام تک پہنچے، جس کی سند صحابہ کرام تک پہنچے، یعنی قال رسول اللہ. ایک دفعہ ہوگا آپ کوشش کریں کہ آپ حدیث کی کتابیں لے کے خود بیٹھ کے پڑھا کریں. جو چیز نہ آیا وہ کویسچن بھی کر سکتے ہیں. تو یہ یہاں پہ آپ کو حدیث کے اندر ایسے الفاظ نظر ہیں، قال رسول اللہ. قال جو ہے وہ صحابی نے کہا، اور پھر آگے قال رسول اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہ ہے مرفوع حدیث، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مرفوع حدیث ہے، صحابی سے ڈائریکٹ اس حدیث کا لنک جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچے. ابھی بہت ساری چیزیں بتانے والی ہیں. اس میں ایک بتانے والا تھا آپ کو صحابہ، تابعی، تبع تابعین، لیکن میرا خیال سن آپ کا لمبا ہو جائے گا. یہ انشاءاللہ میں کل والے درس میں انشاءاللہ العزیز یہ بتاؤں گی. تو آج آپ نے کیا کیا سیکھا کہ اس کتاب کا نام مسند کیوں ہے. مسند اس لیے ہے کہ اس کے اندر تمام مرفوع احادیث ہیں. اور مرفوع احادیث کون سی ہوتی ہیں؟ جن کی سند صحابہ کرام تک پہنچے، اور صحابہ کرام سے پھر آگے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا آپ کو آج سمجھ آ گئی ہے؟ تو اتنا کافی ہے. میں یہ بہت وسیع علم ہے، علم الحدیث اتنا وسیع علم ہے کہ ہماری زندگی بیت جائے گی، لیکن یہ علم جو ہے وہ انشاءاللہ العزیز ہم سیکھتے رہیں گے. اور اس کو ہم نے سیکھنے سے باز نہیں آنا. وہ مشکل ہے، لیکن آپ کوئی بھی مشکل جو ہے نا وہ مشکل نہیں ہوگی جب آپ مستقل مزاجی سے چلیں گے. تو آئیے آج کی حدیث لیتے ہیں. یہ ہے ہماری آج کی حدیث نمبر 77. اب یہ بھی میں نے آپ کو باب کا بھی بتانا ہے، باب اور کتاب کا بھی بتانا ہے. انشاءاللہ ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی. یہ دیکھیں اوپر لکھا ہے باب 17، اور پھر نیچے لکھا ہے حدیث نمبر 77. یہ کیا چیز ہے یہ بھی آپ کو بتایا جائے گا انشاءاللہ العزیز. اور حدیث کی کتاب آپ انشاءاللہ العزیز خود بیٹھ کے اس کا مطالعہ کر سکیں گے. اگر آپ اس طرح ان چیزوں کو سمجھے بغیر حدیث کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. کوشش کریں ان چیزوں کو بڑی دلچسپی کے ساتھ سمجھیں اور پھر حدیث پڑھیں. حدیث نمبر 77. حضرت عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ابو وہاب بن عزیز کی بیٹی سے، ابو احاب بن عزیز کی بیٹی سے نکاح کیا. پھر ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ میں نے عقبہ اور اس کی بیوی کو دودھ پلایا. میں نے عقبہ اور اس کی بیوی کو دودھ پلایا ہے. حضرت عقبہ نے کہا کہ مجھے تو علم نہیں کہ تو نے مجھے دودھ پلایا ہے، اور نہ پہلے تم نے اس کی خبر دی. پھر حضرت عقبہ سوار ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ آ گئیں اور آپ سے مسئلہ پوچھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اس عورت سے کیسے ازدواجی تعلقات قائم کرے گا جب کہ ایسی بات کہی گئی. یعنی تمہیں پتہ چل گیا کہ آپ دونوں نے ایک ماں کا دودھ پیا. یعنی وہ عورت کہہ رہی ہے کہ میں نے عقبہ کو بھی دودھ پلایا اور جس عورت سے اس کا نکاح ہوا ہے اس کو بھی دودھ پلایا. اب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا مسئلہ پوچھنے کے لیے. تو آپ کے الفاظ مبارک کیا ہیں؟ آپ کی زبان فیض ترجمان سے یہ لفظ نکلے ہیں کہ آپ اس عورت سے کیسے ازدواجی تعلقات قائم کرو گے جب کہ اس کے متعلق ایسی بات کہی گئی ہے کہ آپ دونوں کی رضائی ماں ایک ہے. رضائی ماں کہتے ہیں نا جو دودھ پلاتی ہے اس کو. آخر عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو چھوڑ دیا اور اس نے کسی دوسرے شخص سے نکاح کر لیا. اس حدیث سے ہمیں کیا ملتا ہے؟ اس حدیث سے ان شبہات کی تفسیر ہوتی ہے جس سے اجتناب کرنے کی تلقین کی گئی ہے. یہ کس کا حوالہ ہے؟ البیوع، اور اس میں ہے حدیث نمبر 2052. یہ حوالہ ہے اس کا. تو یعنی کہ اگر کسی بات میں شبہ ہو جائے، یہ حدیث ہمیں کس چیز کے اوپر جو ہے ہماری رہنمائی کر رہی ہے کہ جو شبہات ہیں، جس چیز میں شبہ ہو جائے، حالانکہ وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ تم نے اس کو دودھ پلایا، اس کے باوجود شبہ میں تو آ گئی نا بات، تو وہ فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور اس کو جو اطلاع ملی، جو رہنمائی ملی، اس کے مطابق اس نے اس عورت کو چھوڑ دیا. تو گویا کہ جس بات میں ہمیں شبہ آ جائے، اس میں ہم شبہ آ گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں اس کے متعلق بھی ہمیں معلوم ہو گیا کہ شبہ والی بات کو چھوڑ دینا چاہیے. تو ان جو صحابی تھے انہوں نے اس عورت کو چھوڑ دیا. وما علینا الا البلاغ.